پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم اس سے پہلے یہ اعلان کیا تھا کہ ختم نبوت کے سلسلے میں کہ الحمدللہ ہم مسلمان جاگ گئے ہیں, ہم کسی سے ڈرتے نہیں ہیں. تو بس اسی مضمون میں چونکہ ٹائم بہت کم ہے, میں دو تین تین اشعار پیش کر کے دو کلام کی اجازت چاہوں گا.
چھٹی سی سارا عالم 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 پانچ پانچ مائن کی سب کی آدمی ہے نعت کے صرف تین شعر ہوں گے اور اگلے 20 منٹ کے اندر یہ سارا فائنل کر دیا جائے گا. ذوق خراب نہ کریں اپنا بھی ہمارا بھی. قاری صاحب ساتھ میں ایک بڑا پروگرام کرتے ہیں ان کے دل کا بھی خیال کریں اور تمام حضرات سے میری گزارش ہوتی سب کی آدمی کر جانی چاہیے اور 12 مہینے کی ٹکٹ بھی ہے. یہ نہیں کہ آپ خود نہیں کر سکتے, کر سکتے ہیں لیکن اس میں لطف یہ ہے کہ سرکار نے آپ کو اسپیشل بلایا ہے. تو اس لیے میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ذوق کو خراب نہ کریں اور ابھی ہم نے دستار بندی کرنی ہے. وہ منظر ضرور دیکھیں جب چار بچے آج میرا یہ عقیدہ ہے کہ قیامت کے دن اپنے خاندان کو تو لے ہی جائیں گے. آج ان کی وجہ سے جتنے بیٹھے ہو جب یہ منظر دیکھو گے نا کہ یہ چار بچے حافظ قرآن بنے ہیں تو ہو سکتا ہے یہ ہمارے لیے بھی جنت کا ذریعہ بن جائے. بڑی مہربانی, بس بلاتے جائیں بلاتے جائیں. علامہ سیالی صاحب تشریف. السلام علیکم.